السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ڈیلی پاکستان، میں ہوں آپ کا میزبان کاشف شکیل، میرے ساتھ موجود ہیں ربہ عمران. یہ ہم آج ہم رمضان ٹرانسمیشن کر رہے ہیں. پہلے ہمارا سیگمنٹ ہوگا گیم شو، پھر اس کے بعد آج ہم آپ سے ملاقات جو کروائیں گے اپنے گیسٹ کی کروائیں گے، پھر نعت کا سیگمنٹ ہوگا، پھر اختتام ہوگا. ربہ، اوور ٹو یو. تھینک یو کاشف. اب ہم گیم کی جانب بڑھتے ہیں، تو سب سے پہلے ہمارے پاس دو پارٹیسپینٹ موجود ہیں، ان سے ہم پنجا لڑوائیں گے. تو مجھے بتائیے آپ کا کیا نام؟ چمن شہزاد. جی چمن شہزاد. چمن شہزاد. روز ہے آپ کا؟ روز ہے. جی میرا. آپ کا کیا نام؟ اویس. اویس، مجھے یہ بتاؤ کتنے پرجوش نظر آ رہے ہیں تم، کون جیتا ہے؟ بالکل پرجوش ہوں، امید تو ہے جیت جائیں گے ان شاء اللہ. کون جیتے گا؟ ابھی مقابلہ ہوگا پتہ چلے گا. چلے ہم ان کو ربہ، ان کو ہمارے دو اپنے اسپانسرز کے ساتھ اٹیچ کرتے ہیں. ان کو اٹیچ کرتے ہیں کیو لنک کے ساتھ، ان کو اٹیچ کرتے ہیں سن سلک کے ساتھ. دیکھتے ہیں سن سلک اچھا دھوتا ہے یا کیو لنک والا پراپرٹی بیچتا ہے، دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے. اسٹارٹ کریں گے. کوئی دھاندلی نہیں ہونی چاہیے، مجھے پتہ چل جائے گا کون دھاندلی کرے گا. جی اچھا، رائٹ ہینڈ لیفٹ ہینڈ ہے. چلیں. اچھا یہ جو بھائی، ایک منٹ، یہ ہاتھ سیدھا کر لو. چلیں ہاتھ سیدھے ہونے چاہیے، ہاتھ سیدھے ہونے چاہیے، کوئی دھاندلی نہیں ہونی چاہیے. ربہ کاؤنٹنگ سٹارٹ کریں آپ. اوکے سٹارٹ. 1 2 3. بھائی آرام سے. 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. گیم بہت ہی ٹف مرحلے پہ جا رہی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا. روک لے. آج کے ہمارے جو ونر ہیں بھائی، بات یہ ہے کہ آپ نے تو ان کو موقع ہی نہیں دیا، کیا وجہ بنی؟ مقابلے میں موقع نہیں دیتا. ایک مرتبہ اور لگائیں. ایک منٹ بھائی رک جاؤ، مجھے اسٹارٹ تو کہنے دو. چلو چلو انعام بھائی، بہت جلدی ہے. 1 2 3 آرام سے. یار اس کو بھی جیتنے دو. 8 9 10. کھایا کچھ نہیں؟ کھا پی کے نہیں ہے کہ روزہ ہے؟ روزہ ہے. کیا کھا کے روزہ رکھا تھا؟ مٹن. بس آپ کا مٹن لڑ گیا آپ کو. اے مٹن کے شہیدو، یہ ہے آج کے ہمارے ونر. کیا نام ہے آپ کا؟ چمن شہزاد. چمن، چلو پھر آپ چمن ہی جانا جیت کے. اپنے دوسرے سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں. ربہ آپ اپنے گیسٹ کا تعارف کروائیں اور پھر ہم اپنا سیگمنٹ کا آغاز کریں گے. اپنے سیگمنٹ کا آغاز میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ سے کروں گی. جس شخص نے رمضان کا ایک روزہ رکھا، اللہ پاک نے اس کا چہرہ جہنم کی آگ سے 70 سال دور کر دیا. تو اس حدیث مبارکہ سے رمضان کی فضیلت کا ہمیں اندازہ ہوتا ہے. تو بلا تاخیر ہم اپنے گیسٹ کی جانب بڑھتے ہیں، ان سے بات کریں گے. آج ہم رمضان سے ریلیٹڈ ہی، تو آج ہمارے ساتھ جو گیسٹ موجود ہیں سید حذیفہ بخاری صاحب جو کہ مذہبی اسکالر ہیں، ان سے بات کریں گے ہم رمضان کے حوالے سے. اور ہمارے ساتھ جو دوسرے گیسٹ ہیں وہ علی رضا صاحب ہیں. علی رضا صاحب بیسکلی ایک صحافی ہیں اور ان کے پاس ایک ایسا ٹیلنٹ ہے، آواز کا ٹیلنٹ ہے. اور جب ان کا ٹیلنٹ ایسا ہے کہ جب یہ اذان پڑھتے ہیں تو سننے والے کو یہ لگتا ہے کہ میں پاکستان میں نہیں بیٹھا، میں خانہ کعبہ کی حدود میں بیٹھا ہوں اور عوام کعبہ اذان دے رہے ہیں. میں بلا تمہید پہلے ان سے اذان سنوں گا، پھر ہم اپنے جو اسلامک اسکالر ہیں ان سے ہم گفتگو کریں گے. علی آپ پہلے اپنا تھوڑا سا انٹروڈکشن دیجیے اور پھر ہمیں ہمارے ناظرین کو اس جلوہ افروز آواز سے اذان سنائیں. میرا نام محمد علی رضا ہے اور میں ایک اسٹوڈنٹ بھی ہوں اور ساتھ ساتھ میں ایک صحافی بھی ہوں. سو اذان ایک اللہ تعالیٰ کا تحفہ ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے دیا ہے اور میں پڑھتا ہوں. سو لوگوں کو پسند آتا ہے، بس ٹرائی کرتے رہتے ہیں. تو یہ چلیں میں سنا. بیٹھ کے ہی ہیں کھڑے ہو؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر. اللہ اکبر، اللہ
اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ما شاء الله سبحان الله کوئی آواز کو سن کے یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں پاکستان میں بیٹھا اذان سن رہا ہوں، جیسے لگتا ہے جیسے میں خانہ کعبہ میں بیٹھا اذان سن رہا ہوں۔ اس آواز نے کانوں میں اس طرح گونجتی ہے کہ میں ابھی حرم میں جاؤں گا اور نماز ادا کروں گا۔ مجھے تو خیر ڈیلی پاکستان نے ان کے اس ٹیلنٹ کو کافی عرصہ پہلے رونما کروایا تھا، آج ہم نے ان کو دوبارہ اسی چیز کے لیے بلایا ہے۔ علی، یہ گاڈ گفٹڈ ہے کیا یا اس کے لیے کچھ پریکٹس کی تھی؟ میں خود بھی جب مسجد میں ایک دو دفعہ میں نے اذان دی تھی بچپن سے، جب ہم چھوٹے تھے تو پی ٹی وی پہ ایک بڑا ایک سٹائل میں اس طرح سے نا پڑھی جاتی تھی اذان، تو جب ہم 9 بجے کی خبروں کے بعد سنا کرتے تھے تو پھر کال اسکول میں نعت وغیرہ پڑھتا تھا، تو پھر ایک دو دفعہ میں نے اپنی مسجد میں جب ٹرائی کیا تو وہ ایک کافی لوگوں کو پسند آیا، تو مجھے لوگوں نے کہا کہ آپ اذان کو کنٹینیو کریں۔ تو ایک دن میں اور میرا دوست یونیورسٹی میں کلاس میں بیٹھے ہوئے تھے، تو مجھے اس نے مجھے کہا کہ تم اذان سناؤ، تو میں نے جب اسے اذان سنائی تو اس نے ریکارڈ کر کے پھر نیٹ پہ، تو اسی طرح پھر لاسٹ یہ بھی اسی طرح کافی زیادہ اللہ تعالیٰ نے عزت بخشی تھی۔ بہت شکریہ، سبحان اللہ۔ میں اسی پہ مجھے نا اذان کے بعد نماز کے حوالے سے حضرت علی کا ایک قول یاد آ گیا کہ اے بندے تو نماز کی فکر اپنے اوپر فرض کر لے، دنیا کی فکر سے آزاد ہو جائے گا اور کامیابی تمہارے قدم چومے گی۔ ہم اپنے دوسرے گیسٹ کی جانب چلتے ہیں۔ رباحہ، آپ اپنے گیسٹ سے سوال کریں۔ کاشف، آپ کا بہت شکریہ، اور ہم اپنے دوسرے گیسٹ کی جانب بڑھیں گے۔ سب سے پہلے تو ریف، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت ڈیلی پاکستان کے لیے نکالا۔ تو میں یہ پہلا سوال آپ سے یہ پوچھوں گی کہ قرآن کی روشنی میں رمضان اور قرآن پاک کا کیا تعلق ہے؟ آپ اس پوائنٹ آف ویو سے کیا کہیں گے؟ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ سب سے پہلے تو میں
ربیعہ بہن آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، ڈیلی پاکستان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے مجھے یہاں پر آنے کی دعوت دی، اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے یہاں پر آنے کی توفیق ادا فرمائی۔ تو جیسا کہ آپ نے سوال کیا ہے کہ رمضان کا اور قرآن مجید فرقان حمید کا آپس میں کیا تعلق ہے، ان کا کافی گہرا تعلق ہے۔ جیسے کہ ایک جسم اور ایک روح کا تعلق ہوتا ہے، ویسے ہی قرآن اور رمضان کا تعلق ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدى للناس وبینات من الھدیٰ والفرقان، کہ رمضان وہ رمضان ہے کہ جس کے اندر میں نے قرآن مجید فرقان حمید کو نازل فرمایا ہے۔ اور آگے جا کے اسی آیت میں اللہ تعالیٰ قرآن مجید کا بھی تعارف فرماتے ہیں کہ قرآن مجید کیا ہے، ھدى للناس لوگوں کے لیے ہدایت ہے، وبینات اس کے اندر کھلی نشانیاں ہیں، والفرقان اور یہ حق و باطل کے درمیان تمیز کر دینے والی کتاب ہے۔ اور اسی قرآن کو اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ کے شروع میں اللہ تعالیٰ اس کا تعارف کرواتے ہیں، فرماتے ہیں الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدى للمتقین، یہ کتاب لا ریب ہے، اس کے اندر کوئی شک نہیں ہے، اور ھدى للمتقین متقین کے لیے ہدایت ہے، اور یہ تقویٰ ہمیں رمضان سے حاصل ہوتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ تقوی کے حوالے سے فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے ہیں جیسے کہ تم سے پہلی امتوں پر فرض کیے گئے تھے، تاکہ تم متقی اور پرہیزگار بن جاؤ۔ اور یہ قرآن مجید ان لوگوں کے لیے ہدایت ہے جن کو تقوی قرآن مجید سے حاصل ہوتا ہے، فرقان مجید سے۔ اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ رمضان المبارک میں قرآن پاک پڑھنے کی فضیلت جو ہے وہ باقی ایز کمپیئر باقی مہینوں سے زیادہ ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں جی، باقی مہینے بھی اللہ تعالیٰ کے ہیں اور اسلام کے ہیں، لیکن رمضان المبارک کے اندر خاصیت ایسی، قرآن پاک تو نازل بھی 27ویں کی رات لیلۃ القدر کی رات کو، لیلۃ القدر کی راتوں میں سے نازل ہوا تھا، اور کیا کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نے فرمایا کہ صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا کہ ہمارے سے پہلی امتیں جو تھیں، یہ نبیوں کی قومیں تھیں، ان کی عمر زیادہ ہوتی تھی، دراز ہوتی تھی، ہزار ہزار سال، دو دو ہزار سال ان کی عمر ہوتی تھی، تو ان کی نیکیاں تو ہمارے مقابلے میں زیادہ ہوں گی، کیونکہ ہماری ایوریج ایج 70-80، بونس مل جائے تو 100 ہم لوگ کراس کر جاتے ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا تھا کہ تمہارے پاس رمضان آ رہا ہے، اور رمضان کے اندر تم لوگ جو عبادت کرتے ہو وہ ہزار مہینوں سے زیادہ افضل عبادت ہے۔ قرآن مجید میں سورہ القدر میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، انہ انزلنا فی لیلۃ القدر ما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر، کہ تمہیں اللہ تعالیٰ نے لیلۃ القدر کی رات دی ہے، کہ وہ رات ایسی رات ہے کہ جو قیام کرتا ہے وہ ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے۔ تو قرآن مجید فرقان امید پڑھنے کا ثواب اس لیے اس مہینے میں زیادہ ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ اس کے اندر ہر نیکی کا اجر جو وہ ڈبل کر دیتا ہے، ڈبل کے بجائے اللہ تعالیٰ ایک تفسیر میں پڑھ رہا تھا ان کے اندر لکھا تھا ایک 70 گنا بڑھا دیتا ہے، اور ایک تفسیر اس کے آگے تھی اس کے اندر فرمایا تھا کہ 700 گنا اللہ تعالیٰ ایک نیکی کا اجر بڑھا دیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص قرآن مجید کا ایک حرف پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو 10 نیکیاں عطا فرماتا ہے۔ اور ہمارے ہادی نے، ہمارے رہنما نے ہمیں تشریح بتائی اس کی آگے کہ الف لام میم انسان پڑھتا ہے تو اللہ اس کو 10 نیکیاں نہیں بلکہ 30 نیکیاں عطا فرماتا ہے، الف کی 10، لام کی 10، میم کی 10۔ اور قرآن مجید فرقان میں جب ہم رمضان میں پڑھتے ہیں تو پھر 700 گناہ کا آپ اندازہ لگائیں کتنی نیکیاں بنتی ہوں۔ اچھا میری طرف سے آپ کے لیے آخری سوال یہ ہے کہ قرآن پاک تو عربی میں نازل کیا، جتنے بھی لوگ ہیں ہمارے حافظ قرآن ہیں وہ حفظ کرتے ہیں قرآن پاک کو عربی میں، اور عربی میں پڑھنے کے بعد اس عربی کا مطلب نہیں پتہ ہوتا، کیا ہمیں اس چیز پہ زیادہ فوکس کرنا چاہیے کہ قرآن پاک کو عربی کے ساتھ ترجمے میں حفظ کیا جائے تاکہ اس کی تمیز، تمدن سب کچھ ہمیں قائم و دائم رہے؟ دیکھیں جی، ہماری قوم کا اور ہمارے معاشرے کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ہم میں رٹی رٹائی چیزیں ہیں، اور اسی وجہ سے ہماری عبادات میں خشوع و خضوع نہیں ہے۔ ہم نماز پڑھتے ہیں، نماز میں قرآن مجید ہی پڑھتے ہیں، ہم لوگ سورہ فاتحہ سے پڑھنا شروع کریں، سورہ فاتحہ قرآن مجید کا حصہ ہے الحمدللہ رب العالمین، اور ہم لوگ رٹی رٹائی چیزیں ہیں ہمارے پاس۔ ہمیں جب اس کا مطلب پتہ شروع ہوگا تب ہماری عبادات میں بھی خشوع آئے گا۔ ہم جب دیکھتے ہیں کہ تراویح ہم لوگ پڑھنے جاتے ہیں مثال کے طور پر، وہاں پہ حافظ قرآن اسپیڈ سے قرآن پر پڑھ رہا ہے، قرآن پر پڑھ رہا ہے، لیکن اس کو نہیں پتا کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں، حالانکہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ورتل القرآن ترتیلا، 29ویں پارے کی سورہ مزمل میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ورتل القرآن ترتیلا، کہ قرآن کو ٹھہر کے ترتیل کے ساتھ پڑھو اور ترجمے کے ساتھ۔ کہ میری بلکہ ان سامعین جو دیکھ رہے ہیں اور ناظرین جو دیکھ رہے ہیں ہمیں، ان سے میری اپیل ہے، ان سے ریکویسٹ ہے کہ اس رمضان میں جہاں پر ہم لوگ سوچتے ہیں کہ ایک قرآن پاک ختم کرنا ہے، دو قرآن پاک ختم کرنے، وہاں پر ایک بے شک قرآن پاک ختم کر رہے ہیں، لیکن وہ ساتھ ساتھ اس کا ایک بے شک دن کا ایک رکوع پڑھ لیں، لیکن ترجمے کے ساتھ پڑھیں تاکہ آپ کو پتہ لگے کہ آپ کیا پڑھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو کس چیز کا حکم دے رہا ہے، کس چیز سے روک رہا ہے۔
یہ قرآن مجید فرقان حمید کو سمجھنے کے لیے ہمیں ترجمے کے ساتھ زیادہ پڑھنا چاہیے. بالکل صحیح بات کہہ رہے ہیں. بالکل. بہت شکریہ حذیفہ آپ کا, آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا. اس ادھر سے ہم اپنے دوسرے گیسٹ کو بھی بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. تو اب ہم اپنے گیم, اپنے پروگرام کے تیسرے سیگمنٹ کی جانب بڑھتے ہیں اور نعت کا پروگرام ہے ہمارے اس ٹائم, اور ہمارے ساتھ اس حوالے سے گیسٹ موجود ہیں روہیل وکاس. وہ ہمیں خوبصورت کلام سنائیں گے. بتائیے کون سا کلام سنائیں گے؟ بڑا پیارا کلام ہے اڑی جا خوبصوری میں جو. جی ضرور سنائیے گا ہمیں. اڑی جا اڑی جا اڑی جا اڑی جا, علم کتابی مغرالا کے, علم کتابی مغرالا کے, حق دیا مندرا کنی پا کے, اڑی جا اڑی جا اڑی جا جا اڑی جا اڑی جا جا اڑی جا, بن مرشد دے در در دور دور, بن مرشد دے در در دور دور, رنگ چڑا جڑا جاوے نا کور کور, صلی علی ورد پکا کے, صلی علی ورد پکا کے, مرشد دے ہاتھ ڈور پڑا کے, جا اڑی جا اڑی جا اڑی جا جا اڑی جا اڑی جا جا اڑی جا. بہت شکریہ روہیل, آپ نے اپنا خوبصورت کلام ہمیں سنایا. تو کاشف بتائیے گا آگے کیا آپ کو ہمارے اسپانسر کو کس طرح بیان کریں؟ ہمارے جو اسپانسرز ہیں جنہوں نے ہمیں رمضان ٹرانسمیشن کے لیے ہمارا تعاون کیا ہے, سن سلک ہے, کیولنگ جیسمین مال, آرچرڈ مال, سن سلک, پیسٹرمیٹر, گوادر سینٹرل, بنس روڈ اور فوڈ گروپ. بنس روڈ کی تو ہم لوکیشن پہ موجود ہیں اور یہاں پر سحری بھی ہے, افطاری بھی ہے. آپ لوگ آئیں یہاں پہ وزٹ کریں, بہت اچھا کھانے کا اہتمام کیا گیا ہے. اور ہمارے اس پروگرام کو امید کرتی ہوں میں آپ کا ہمارا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. اس طرح کی ڈیلی پاکستان کی رمضان ٹرانسمیشن دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیں ڈیلی پاکستان. اور مجھے ربا عمران کو اور کاشف فقیر کو دیجیے اجازت اللہ کے بعد.